अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू जी। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। अब आप ये तमाम अहले मोहब्बत के लिए मोहब्बत भरी चंद बातें, इस वक्त आप अपनी मोबाइल स्क्रीन पे जो मंज़र मुलाहिज़ा कर रहे हैं, ये ओहद पहाड़ है जिसके बारे में नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ओहद मुझसे मोहब्बत करता है और मैं ओहद से मोहब्बत करता हूँ। तो कुर्बान जाएं ये खूबसूरत पहाड़ जो देखने में भी काफ़ी दिलकश है और अल्लाह के जलालो किबरियाई का भी इजहार करता नज़र आता है। सुबहान अल्लाह। ये आप भी ज़ियारत कीजिए और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप सबको यहाँ पे आना नसीब करे जी, आके देखना नसीब करे। ये ओहद पहाड़ और ये इसके खूबसूरत और दिलकश मनाजिर। इस वक्त हम वादी जिन की तरफ गामजन है जी, उसके बारे में भी इंशाअल्लाह वहाँ पहुँच के एक वीडियो बनाएंगे और उसके हवाले से भी आपको बताएंगे कि लोगों की उसमें जो है मुख्तलिफ आ रहा है कि मुख्तलिफ तरह के ख्यालात लोग रखते हैं वादी जिन के हवाले से, वो भी इंशाअल्लाह आपके गोश गुजार करेंगे। अभी फ़िल वक्त आप ये जबल ओहद की ज़ियारत कीजिए कि जिसके बारे में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ओहद मुझसे मोहब्बत करता है और हम ओहद से मोहब्बत करते हैं। ये सारा मामला, ये सारा पहाड़ वही है जी। और ये भी आता है कि कुर्ब क़यामत तक मस्जिद नबवी शरीफ की तोसी होते होते ये जबल ओहद तक आएगी जी। अब आप इस वक्त जो मंज़र आप मुलाहिज़ा कर रहे हैं, ये ओहद पहाड़ पे वो मकाम है कि जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ पे टेक लगाई थी और टेक मुबारक जहाँ पे लगाई, वहाँ पे पत्थर भी जो है वो मोम हो गया और वहाँ पे पत्थर ने भी वो नक्श अपने अंदर समो लिया। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सर अक़दस भी जहाँ पे रखा, पुश्ते मुबारक और सर मुबारक का वहाँ पे मोम की तरह पत्थर जो है होते हुए उसने उस नक्श को अपने अंदर समो लिया जी। तो मैं आपको बताता चलूँ कि मेरे साथ इस वक्त बड़े प्यारे भाई, हमारे सियालकोट से ही ताल्लुक़ रखने वाले, हाजीपुरा से इनका ताल्लुक़ है, और हमारे ये दानिश रज़ाक भाई हमारे साथ हैं जी। वो हमें वादी जिन लेके जा रहे हैं। दानिश भाई सलाम कीजिएगा। बहुत शुक्रिया दानिश भाई। ज़ियारत कीजिए, सुभान अल्लाह कहते जाइए, शेयर कीजिए, और मैं दुआ करता हूँ अल्लाह आपको ये देखने के सदक़े में यहाँ पे आके अपनी आंखों से देखना नसीब फरमाए जी। किसी ने क्या खूब कहा है कि बाबे जिब्रील के पहलू में ज़रात हीरे से फ़ख्र जिब्रील को ये कहते हुए पाया गया, अपनी पलकों से दरे यार पे दस्तक देना, ऊंची आवाज़ हुई उम्र का सरमाया गया। तो हद्दुल इम्कान अपने तौर पे कोशिश पूरी की है कि जी जिन जिन अहबाब ने कहा है उनका नाम लेके, उनका नाम ले लेके दुआएं और सलाम सरकार की बारगाह में अर्ज़ किया है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कबूल व मंजूर फरमाए जी। और आज चूँकि हरम पाक से वैसे तो शहर मदीना ही है और इसका एक एक कोना, एक एक गोशा, एक एक ज़र्रा अपने अंदर नूर समोए हुए है, रहमत समोए हुए है। वादी जिन की तरफ हम गामजन है जी। अभी आप ज़ियारत कर रहे हैं जी। ये सिलसिला सारा जो है ये जबल ओहद का सिलसिला है जी। कुर्बान जाएं, सुभान अल्लाह। ये जबल ओहद वो पहाड़ है जो सरकार पे दुरूद व सलाम पढ़ता है जी। और सरकार ने फरमाया कि ओहद मुझसे मोहब्बत करता है और मैं ओहद से मोहब्बत करता हूँ। तो हम भी उस चीज़ से मोहब्बत करते हैं कि जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निस्बत और मोहब्बत रखती है। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। ये देखिए जी, सुभान अल्लाह, एक कमाल का रोब भी है और एक कमाल की दिलकशी भी है इस पहाड़ पे माशाअल्लाह। ये जबल ओहद ज़ियारत कीजिए जी। ये सारा पहाड़ी इलाका है, ये जितना भी अरब है, लेकिन इसमें एक ख़ास इनफरादियत है और शायद ये इश्क़ रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से। अब आप काफ़ी तादाद में गाड़ियाँ यहाँ पे खड़ी देख रहे हैं। यहाँ पे कसरत के साथ फैमिलीज आती हैं जी।
अपने लिए बाइस सवाब और सआदत समझते हुए इस जगह की ज़ियारत के लिए भी और यहाँ पे आके सांस लेना भी अपने लिए मुतबर्रक समझते हैं लोग। ये काफ़ी तादाद में ये पॉइंट बना हुआ है कि जिसमें फैमिलीज़ जो हैं वो काफ़ी तादाद में आपको नज़र आ रही होंगी। और ये गाड़ियों की लंबी कतारें बिल्कुल जैसे ईद का समा होता है, ये देखें जी आप, बिल्कुल जैसे ईद का समा होता है बिल्कुल उसी तरह ये सऊदी फैमिलीज़ जो है ना अपने बच्चों के हमरा और छोटे बच्चों की तादाद ज़्यादा नज़र आ रही है जी माशाल्लाह। पथरीले और पहाड़ी इलाके में ये एक इन्होंने सरसब्ज मकाम बनाया हुआ है जी, जिसमें खजूरों के दरख्त भी हैं। अल्लाह अकबर कबीरा। याद रखें, जब भी कोई बड़ी चीज़ देखें, जब कोई चढ़ाई चढ़ें, हमें यही सबक मिलता है कि जी अल्लाह अकबर कहें, ताकि किसी चीज़ की बड़ाई या किबरियाई हमारे तसव्वुर में ना आए। हम मुसलमान हैं तो हम सबसे पहले यही कहें कि अल्लाह ही सबसे बड़ा है, जो खालिक भी है, मालिक भी है, राज़िक भी है, हर चीज़ का पैदा करने वाला है, मुसव्विर है, जिसकी शान है कि वो रब्बुल आलमीन है। कुर्बान जाएं जी। सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह भी कहिए और अल्लाह अकबर भी कहिए जी। जब तक आपका हमारा साथ है, दुरूद शरीफ भी पढ़ते रहिए, सुबहान अल्लाह, अल्लाह अकबर की सदाएं बुलंद करते रहें। ये कुरान ऐसा अजीम मौजज़ा है कि अगर पहाड़ों पर नाजिल किया जाता तो पहाड़ अल्लाह की खशियत से रेज़ा रेज़ा हो जाते। तो वो अजीम कलाम, रब का कलाम है जी, और क़यामत तक के लिए ज़िंदा व जावेद रहने वाला रब का पाक कलाम कुरान मजीद, फुरकान हमीद, बुरहान रशीद, जो मेरे आपके आका मौला जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के क़ल्ब अतहर पर नाजिल हुआ, आपकी ज़ुबान अक़दस से जारी हुआ। और आज जनाब ये हमारे लिए अपनी खिदमत पेश कर रहे हैं दानिश रज़ाक साहब। अल्लाह पाक ने खूब खैर और बरकत अता फरमाए। बहुत शुक्रिया तमाम आपका, सबके लिए ढेरों दुआएं। अल्लाह पाक सबके घर बार की खैर फरमाए, सबके माँ बाप की खैर फरमाए, सबकी ज़िंदगियों की खैर फरमाए जी, और सबको रिज़्क़ हलाल तय्यब ताहिर वासे वसी अता फरमाए जी। वादी जिन की तरफ हमारा सफ़र जी, कुछ ही देर के बाद वहाँ पे पहुँचेंगे, और जिसके बारे में कहा जाता है कि जी वापसी पे चढ़ाई है, उसके बावजूद हम उसे गाड़ी को न्यूट्रल करते हैं तो 120-140 तक जी गाड़ी जो है वो आसानी के साथ चलती है। देखने में चढ़ाई है लेकिन न्यूट्रल होने के बावजूद गाड़ी जो है वो 120-140 की रफ्तार से जो है वो चलती है। अगर इसे ऑन करके कंट्रोल ना करें तो गाड़ी आउट ऑफ कंट्रोल हो जाती है, तो इसे कंट्रोल करना पड़ता है। तो ये मौजज़ा है, और वहाँ पे जाके बाकी मैं तफसीलात इंशाअल्लाह अर्ज़ करता हूँ जी। अब ये मदीना शरीफ के ही दीगर पहाड़ हैं जी, बहुत पहाड़ पीछे छोड़ आए हैं हम। ये सारा पहाड़ी सिलसिला है जी। सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह। और आका करीम की शानों के सदके जाएं कि जिनकी आमद से ये सिर्फ मदीना बना, उस कदम की करामत पे लाखों सलाम। सुबहान अल्लाह। इस बियाबान और पहाड़ी और रेगिस्तानी इलाके को आका करीम ने जन्नत बना दिया है जी। सुबहान अल्लाह जी। जज़ाकल्लाह, बारकल्लाह जी। खुश रहें, आबाद रहें, सलामत रहें। कुछ देर के बाद इंशाअल्लाह दोबारा लाइव होते हैं जी। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। जी मोहतरम सामईन व नाज़रीन, इस वक्त हम वादी जिन में हैं और इसका आगाज़ हो चुका है। यहाँ से देखने में नज़र आ रहा है जी कि आप भी शायद महसूस कर रहे हों, मुझे तो बिल्कुल क्लियरली महसूस हो रहा है कि हम जैसे ऊंचाई से ढलवान की तरफ जा रहे हैं जी। ठीक है जी। और यहाँ पे ढलवान होने के बावजूद गाड़ी स्टार्ट है और अपने पावर पे जा रही है जी, ढलवान होने के बावजूद। ठीक है जी। और कुछ ही देर में वो आगे पहाड़ी सिलसिले के दरमियान में एक यू टर्न आएगा, वहाँ से हम वापस आएंगे और वहाँ से देखने में चढ़ाई है। देखने में ऐसा लगता है कि चढ़ाई की तरफ जा रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद गाड़ी को अगर न्यूट्रल करके छोड़ दिया जाए
تو گاڑی 120 140 کی سپیڈ تک، تقریباً کہہ لیں کہ 150 کی سپیڈ تک جو ہے نا وہ نیوٹرل پہ بھی چلی آتی ہے۔ تو ڈرائیور حضرات بتاتے ہیں کہ جی اگر گاڑی کو آن کر کے کنٹرول نہ کیا جائے تو گاڑی آؤٹ آف کنٹرول بھی ہو سکتی ہے۔ یہ ایک معجزہ ہے جی۔ اس کے حوالے سے مختلف لوگوں کی مختلف آراء ہے، لوگ مختلف طرح کے خیالات رکھتے ہیں اس وادی کے حوالے سے۔ تو وادی جن شاید اس لیے بھی لوگ کہتے ہیں کہ شاید جی یہ جو معاملہ ہے کہ گاڑی اونچائی کی طرف جو ہے وہ بڑی پاور کے ساتھ جاتی ہے، تو شاید وہ جن ہیں جی جو اسے دھکیلتے ہیں۔ ایک خیال تو یہ ہے جی، اور ایک خیال یہ ہے کہ جی بعض لوگ سمجھتے ہیں جی یہ کوئی کشش ثقل کا معاملہ ہے جی، یہ کشش ثقل کا معاملہ ہے۔ اب میں اس سائنسی نقطۂ نظر سے آپ کو سمجھا نہیں سکتا، تو چونکہ یہ پہاڑ کے دامن میں یہ جگہ واقع ہے تو کہتے ہیں جی یہ کشش ثقل کا معاملہ بھی ہو سکتا ہے۔ اور بعض لوگوں کا خیال یہ ہے کہ جی یہ نظر کا دھوکہ ہے، یہ صرف اور صرف نظر کا دھوکہ ہے۔ اور بعض لوگ اسے اس بات سے تعبیر کرتے ہیں کہ یہ وادی جن جو ہے اس کی طرف جو بھی چیز آتی ہے وہ مدینے کی طرف کھینچے چلی جاتی ہے جی، کیونکہ ہمارے جس سائڈ سے ہم مدینہ پاک سے آ رہے ہیں اور بھی یو ٹرن سے پھر مدینہ کی جانب جائیں گے، تو کہا جاتا ہے کہ جی یہاں سے ہر چیز کی کشش جو ہے وہ مدینہ پاک کی طرف ہے۔ تو بار صورت آپ کو بتایا کہ جی یہ 3-4 طرح کے خیالات ہیں جو لوگ اس وادی کے حوالے سے رکھتے ہیں، لیکن جو بھی عقیدہ ہو، جو بھی سوچ ہو، جو بھی کسی کا خیال ہے، جو بھی اندازہ ہے کسی کا، بار صورت یہ بات تو مسلم ہے جی کہ مدینہ پاک کی طرف چڑھائی بھی نظر آتی ہے، اور ہر دیکھنے والا یہی کہتا ہے کہ جی جناب کہ گاڑی خود بخود ادھر جا رہی ہے جی۔ تقریباً 8-10 کلومیٹر کا سفر جو ہے وہ گاڑی جو ہے نیوٹرل پہ کر سکتی ہے، لیکن ڈرائیور حضرات گاڑی کو آن رکھتے ہیں۔ ہمارے ساتھ اس وقت دانش بھائی ہیں، یہ ان کی خوش بختی ہے کہ جی ماشاءاللہ تقریباً 9 سال سے ماشاءاللہ یہ مدینہ شریف میں مقیم ہیں، اور ماشاءاللہ ان کی ڈیوٹی ہے حرم پاک کے اندر جی۔ یہ وادی جن ہے جی، جس کے بارے میں نے ذکر کیا ابتداً بھی، ابھی آپ کو یو ٹرن سے واپسی پہ میں دوبارہ ریپیٹ کرتا ہوں انشاءاللہ جی۔ ہم قریب ہی ہیں جی، یہ وادی جن کا میرا خیال ہے جی مقام آ گیا جی یو ٹرن کا، یہ لاسٹ پوائنٹ ہے جی۔ تو یہ یو ٹرن سے ہم واپس مڑیں گے، یہ بالکل گول چکر ہے جی، یہ وادی جن کا لاسٹ پوائنٹ ہے جی۔ یہ دیکھیں جی یہاں پہ یہ سعودی فیملیز جو ہیں، یہ اب بہت سارے لوگ واپس جاتے ہوئے بھی ہم نے دیکھے ہیں، تو بہت سی گاڑیاں جا رہی تھیں، چونکہ شام کا وقت ہو گیا تو اب یہ یوں سمجھ لیجئے کہ یہ پکنک پوائنٹ تھا ان کا، سیر و تفریح کے لیے یہ فیملیز، سعودی فیملیز گاڑیوں پہ اپنے بچوں کے ساتھ، خواتین کے ساتھ یہاں پہ آتے ہیں جی۔ یہ مسجد بھی بنا دی ہے انہوں نے، چلے جو لوگ زیارات کے لیے آتے ہیں، وضو خانہ بھی ہے، مسجد بھی ہے، وہ نماز بھی ادا کر لیا کرے۔ وادی جن مدینہ شریف سے وادی جن، اور واپسی پہ پھر اس کی ڈیٹیل میں دوبارہ عرض کرتا ہوں جی۔ بھائی ہیں، اور اب انہوں نے گاڑی نیوٹرل کر دی ہے، بریک پہ پاؤں ہے جی آپ کا، یہ جی انہوں نے بریک پہ پاؤں رکھا ہوا ہے جی، یہ بریک پہ ان کا پاؤں ہے اور گاڑی انہوں نے کر دی ہے نیوٹرل جی۔ تو اب یہاں سے بریک چھوڑیں جی، یہ چل پڑی جی، کچھ بھی نہیں کیا آپ نے، یہ گاڑی آہستہ آہستہ چل پڑی ہے جی خود بخود ہی، یہ کوئی ایکسیلیٹر پہ پاؤں نہیں ہے اور کوئی جناب کہہ لیں کہ بریک پہ بھی پاؤں نہیں ہے۔ یہ آپ خود بھی آ کے یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں، میں نے یہاں پہ دیکھا ہے جی، ویڈیوز دیکھی ہیں کہ لوگ سڑک پہ پانی گرا کے بھی چیک کرتے ہیں، تو پانی جو ہے وہ چڑھائی کی طرف جاتا ہے جی، اور چڑھائی جس طرف ہے اس طرف مدینہ پاک ہے۔ تو میں آپ کو بتاتا ہوں کہ لوگوں کے طرح طرح کے خیال جی۔ اب آپ دیکھتے جائیے اور اس لائیو کلپ کو جو آپ شیئر بھی کرتے جائیے، بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کی محبتوں کا جی۔ اور یہ پہاڑ دیکھتے ہوئے بھی سبحان اللہ کی صدا بھی بلند کیا کریں، جب بھی کوئی بڑی چیز دیکھیں تو سبحان اللہ کہا کریں اور ساتھ میں اللہ اکبر کہا کریں،
کیونکہ یہ پہاڑ اپنے اندر بڑا روب جلال رکھتے ہیں، لیکن قربان جائیں اس اللہ رب العزت کے جو خالق بھی ہے، مالک بھی ہے، رازق بھی ہے، مصور بھی ہے، جو ان تمام چیزوں کا بنانے والا ہے، وہ اللہ سب سے بڑا ہے جی، وہ اللہ سب سے بڑا ہے، جو تمام قدرتوں کا، تمام طاقتوں کا مالک ہے۔ سبحان اللہ جی۔ یہ جی وادی جن ہے جی، وادی جن میں ہم مدینہ پاک کی طرف واپسی کی طرف گامزن۔ اب یہ گاڑی نیوٹرل پہ جا رہی ہے، اور یہ میں دکھاتا چلوں جی، یہ بالکل نیوٹرل ہے جی، یہ سپیڈ شو ہو رہی ہے، اور بھائی نے یہ کوئی ایکسیلیٹر پہ پاؤں نہیں رکھا ہوا، کوئی ریس وغیرہ نہیں دے رہے، یہ بالکل نیوٹرل جی۔ اور اگر بھائی گاڑی کو آن نہ رکھے تو ڈرائیور حضرات کہتے ہیں جی کنٹرول کرنا مشکل ہو جائے۔ یہ وادی جن ہے، بظاہر دیکھنے میں یہ چڑھائی نظر آتی ہے، سیدھی سڑک بھی ہو جی تو اس طرح گاڑی چلانا مشکل ہے۔ اب بھائی اگر بریک پہ پاؤں نہ رکھیں تو گاڑی جو ہے کنٹرول کرنا مشکل ہو جائے۔ ابھی بھی 90 کی سپیڈ ہے جی، بریک پہ پاؤں رکھنے کے بعد بھی 90 کی سپیڈ پہ جا رہے ہیں، اور اگر پاؤں بالکل نہ رکھا جائے تو یہ کہہ لیجئے کہ تقریباً 150 کی سپیڈ تک گاڑی جا سکتی ہے۔ تو میں آتے ہوئے بھی عرض کیا تھا، اب دوبارہ عرض کرتا ہوں کہ اس وادی جن کے حوالے سے لوگوں کی مختلف آراء ہیں، اس حوالے سے بات کرتے ہیں کہ سب سے پہلے نمبر پہ تو لوگ کہتے ہیں کہ جی یہ کوئی کشش ثقل کا معاملہ ہے جی، ٹھیک ہے جی۔ بعض لوگ خیال کرتے ہیں جی کوئی اس علاقے میں جنات رہتے ہیں جو گاڑیوں کو دھکا لگاتے ہیں یا چیزوں کو پرے دھکیلتے ہیں، اس طرح کا کوئی معاملہ نہیں ہے جی۔ بعض لوگ کہتے ہیں جی نظر کا دھوکہ ہے، ٹھیک ہے جی، چونکہ پہاڑ اوپر نیچے یہ راستے ایسے، تو بعض لوگ اسے نظر کا دھوکہ بھی کہتے ہیں، اور بعض لوگ کہتے ہیں کہ جی چونکہ جہاں پہ ایک اونٹنی ذبح کی گئی تھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں، اور اس کا خون بہتے بہتے جہاں تک گیا وہاں تک جو ہے یہ اس طرح کا معاملہ ہے۔ یہ طرح طرح کی باتیں ہیں بعض صورت جی۔ اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہر چیز جو ہے مدینے پاک کی طرف کھینچی چلی جاتی ہے، ٹھیک ہے جی۔ اب معاملہ جو بھی ہو اس بات کے زیادہ قریب ہے کہ جی جا تو مدینہ پاک کی طرف رہی ہے، تو کیوں نہ ہو مدینہ پاک کائنات کی سب سے محبوب ترین ہستی، وہ رب کائنات جو کائنات کے ذرے ذرے کا رب ہے، جس نے اپنی ربوبیت کا اظہار کیا تو فرمایا الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریفیں ہیں اس رب کے لیے جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے، اس اللہ کے لیے تمام تعریفیں ہیں۔ تو اس رب العالمین نے جب اپنے پیارے محبوب کو تخلیق فرمایا تو فرمایا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، کہ اس رب العالمین نے اپنے پیارے محبوب کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کے بھیجا ہے۔ اور سرکار کی حدیث پاک بھی ہے کہ اس کائنات کا ذرہ ذرہ جانتا ہے کہ میں اس تمام عالمین کے لیے رحمت بنا کے بھیجا گیا ہوں۔ اور آتے ہوئے بھی میں نے ایک حدیث مبارکہ کوٹ کی کہ جبل احد کے بارے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ پہاڑ مجھ سے پیار کرتا ہے اور میں اس سے پیار کرتا ہوں۔ جبل احد کے بارے میں دیکھنے میں تو وہ بھی پتھر ہے، لیکن قربان جائیں آقا کی شانوں کے۔ تو جس طرح جی جبل احد ہے وہ سرکار سے پیار کرتا ہے، تو پتھر ہونے کے باوجود وہ سرکار کی ذات اقدس پہ درود بھیجتا ہے۔ وہ ہستی جو ہے وہ کائنات کی محبوب ترین ہستی ہے، تو کیوں نہ ہر چیز کی کشش مدینہ پاک کی طرف ہو جی، کیونکہ وہ مدینہ جو کونین کا تاج ہے، جس کا دیدار مومن کی معراج ہے، زندگی میں خدا ہر مسلمان کو وہ مدینہ دکھائے تو کیا بات ہے۔ قربان جائیں رجب شریف کا بھی یہ مہینہ چل رہا ہے جی، اور رجب شریف کا مہینہ اپنے اندر بہت ساری فضیلتیں رکھتا ہے۔ اس میں سے ایک فضیلت یہ بھی ہے کہ اس میں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو سفر معراج نصیب ہوا، اور مومن کی معراج بھی یعنی نماز اسی مہینے میں عطا ہوئی۔ اور قربان جائیں جی مجھے بھی کہنا پڑے گا کہ اس رجب کے مہینے میں ہماری بھی معراج ہوگی کہ ہمیں مدینہ پاک کی حاضری نصیب ہوئی ہے۔ آپ سب کی محبتوں کا بہت بہت شکریہ جی، ڈھیروں دعائیں آپ سب کے لیے۔ اللہ پاک آپ سب کو سلامت رکھے، با کرامت رکھے، تا قیامت رکھے جی۔ مدینہ شریف کی مقدس پاکیزہ معطر معمبر فضاؤں سے آپ سب کے لیے سلام عقیدت، ڈھیروں دعائیں جی۔
اور یہ اس وقت سورج غروب ہو رہا ہے جی مدینہ شریف میں. ہاں شعر یاد آ گیا احمد علی حاکم صاحب کا. مجھ کو معلوم ہے طیبہ سے جدائی کا سفر، شام کو شمس بھی روتے ہوئے ڈھلتا ہوگا. اور یہ بڑا دلکش نظارہ جی. سبحان اللہ بھی کہیں، اللہ اکبر بھی کہیں، اور ان پہاڑوں کی زیارت کرتے چلے جی. اندھیرا ہونے کو ہے. اور بندہ ناچیز عمران یوسف چشتی کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. اور ہمارے یہ دانش رزاق بھائی ہیں جی، ان کے لیے بھی ڈھیروں دعائیں کیجیے. اللہ پاک انہیں بھی دارین کی عزت عظمتیں برکتیں اور ترقیاں عطا فرمائے جی. اے اللہ پاک آپ سب کے گھر بار کی، آپ کی آل اولاد کی، آپ کے ماں باپ کی اللہ پاک خیر فرمائے. اور دل و جان سے دعا ہے اللہ مجھے بھی آپ سب کو بھی بار بار مکہ مدینہ کی باد بہازی نصیب فرمائے. اور یہ آخری ایک جملہ آپ کی طرف روانہ کرتے ہوئے میں آپ سے اجازت چاہوں گا. کسی نے کیا خوب کہا تھا کہ اگر رہنا ہو تو کسی کی نگاہوں میں رہو، اگر رہنا ہو تو کسی کی نگاہوں میں رہو، اگر رہنا ہو تو کسی کے دل میں رہو، اور اگر رہنا ہو تو کسی کی دعاؤں میں رہو. اللہ آپ کو شاد و آباد رکھے. بہت بہت شکریہ. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.